میاں شہباز شریف کی گرفتاری انتقامی کاروائی ہے۔ میاں محمد اسلم۔ میاں محمد شہباز شریف کی نیب کی طرف سے گرفتاری انتقامی کاروائی اور قابل مذمت ہے۔ حکومت اپنی ناکامی چھپانے اور ضمنی انتخاب کو سبوتاش کرنے کے لیے ایسے ہتھ کنڈے استعمال کر رہی ہے۔ ان خیالات کا اظہار چیئرمین پاکستان مسلم لیگ نون اٹلی میاں محمد اسلم نے کیا۔ انہوں نے کہا کہ میاں محمد شہباز شریف کی گرفتاری نیب کی طرف سے زیادتی ہے۔ شہباز شریف بے داغ لیڈر ہے جنہوں نے پنجاب کے عوام کی بے پناہ خدمت کی۔ ان کا کہنا تھا، پی ٹی آئی حکومت اپنی ناکامیوں اور عوام دشمن پالیسیوں پر پردہ ڈالنے کے لیے مسلم لیگ نون کے قائدین کو گرفتار کر کے انتقامی کاروائی کر رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ جس مقدمہ میں اپوزیشن لیڈر کو گرفتار کیا گیا، اس سے میاں شہباز شریف کا دور کا بھی تعلق نہیں ہے۔